سے بڑا خاصا یہ تھا کہ وہ اپنے بڑوں کے ساتھ اسی محبت کے ساتھ اسی عقیدت کے ساتھ اسی مودت کے ساتھ بس نہیں اسی مودت کے ساتھ آدم نے وہ حدیث کی طرح کر سکتے تھے اس حدیث میں یہ رجحان کمزور ہیں اس میں یہ کتا ہے اس میں فلاں جگہ پر حضور ہے فلاں جگہ پر حلت ہے فلاں میں جو عمل حضرت مولانا رشید احمد چندوری رحمۃ اللہ علیہ کو کرتے ہوئے دیکھا ہاں ہاں اور اس زمن میں جھوٹ اور اختلاف بے زیادہ
زیادو اگر سلام اللہ علیہ وسلم ملامات زمین میں زیاد پا آسانا و ازر رب جنوا مالو تو دنیاوی پریشانی ہوا تو اخری پریشانی ہوا لیکن تا حضرت محتمیم سے توفات لگا خود زمان ہے انتدا قرار رہا کہ حضرت محتمیم سے بنا تم شرکر اگر حیات دے وانا محمد رہا لا نور هم بكيرينو